वेलकम टू प्रोग्राम व्यूज मेकर्स। मैं हूं आपके साथ शाइस्ता यूसुफ। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की कॉल पर शुरू की गई जेल भरो तहरीक आज दूसरा दिन है। लाहौर में गुज़श्ता रोज गिरफ्तारियां देने वाले रहनुमाओं को दूसरे शहरों की जेलों में मुंतकिल कर दिया गया है। आज पेशावर में पीटीआई कारकुनान और रहनुमा सेंट्रल जेल के बाहर गिरफ्तारियां देने के लिए जमा भी हुए। अब सवाल यह है कि क्या पीटीआई तहरीक का माहौल बनाने में कामयाब हो रही है? डिस्कशन के लिए जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, तारुफ मैं आपसे करवा देती हूँ। हमें ज्वाइन किया है ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब ने, मुजम्मिल सोहरावर्दी साहब ने हमें ज्वाइन किया है जुनैरा अजहर साहिबा ने, और नसीम सिद्दीकी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। आप तमाम मेहमानों के वक्त का बेहद शुक्रिया। मुजम्मिल साहब, आपकी जानिब आऊँगी, क्या ख्याल है, क्या तहरीक इंसाफ तहरीक का माहौल बनाने में कामयाब हो रही है? नहीं, देखें, कल लाहौर में तो सिर्फ 81 गिरफ्तारियाँ हो सकीं और 81 लोग अरेस्ट हो सके। 200 का ऐलान था लेकिन 200 पूरे अरेस्ट नहीं हुए। पुलिस जो थी वो मेगाफोन पे ऐलान करती रही कि जिसने गिरफ़्तारी देनी है वो आ जाए, और इस तरह भी पहले कभी नहीं हुआ कि जिसने गिरफ़्तारी देनी है आकर वैन में बैठ जाए तो 81 लोग आकर बैठ सके। लेकिन पीटीआई वाले ये कह रहे हैं कि 81 लोग वो हैं जो बताए जा रहे हैं, लेकिन ज़्यादा गिरफ्तारियां हुई हैं। करीबन वो कहते हैं कि 1000 से ज़्यादा गिरफ्तारियां हुई हैं। नहीं, बाकी कहाँ हैं? मेरा मतलब है यहाँ तो वो अपने मिसिंग पर्सनस की लिस्ट दे दें कि हमारे 1000 लोग मिसिंग हैं, जो अदालत में पेश नहीं किए गए या जेल में नहीं हैं, वो तो फिर मिसिंग पर्सन है ना। आप मेरी बात सुने, कानून के तहत जिसकी गिरफ्तारी हुई है उसका इंदराज थाने में भी है और जेल में भी है। जिसका इंदराज ना थाने में है ना जेल में है वो गिरफ़्तार तो नहीं है ना। वो तो आप जितने मर्जी नाम ले लें, लेकिन बहरहाल जो गिरफ़्तारी की ऑफिशियल लिस्ट आई है वो 81 लोगों की है जो हुकूमत के पास हैं, हुकूमत ने रिलीज़ कर दी है। पीटीआई अपने 1000 लोगों की लिस्ट रिलीज़ कर दे कि ये लोग गिरफ़्तार हैं, उनके पास तो कोई लिस्ट नहीं है। आज केपी में तो कोई गिरफ़्तारी नहीं हो सकी है। वो सेंट्रल जेल गए, जेल में तो कोई किसी को गिरफ़्तार नहीं करता। गिरफ़्तार करने के लिए तो उन्हें किसी थाने पे जाना चाहिए था। सेंट्रल जेल जाके तो आप नहीं कह सकते मुझे गिरफ़्तार कर लें, उसके लिए कोई कानून तोड़ना है और थाने में जाना है, जेल तो नहीं जाना। तो फ़ोटो और शॉप था आज सारा, वहाँ पर भी इतने ज़्यादा लोग नहीं थे। मुझे नहीं लगता जो इमरान खान साहब का कॉन्सेप्ट था ना कि हम जेलें इतनी भर देंगे कि उनमें मज़ीद बात करें। दफ़ा 144 का नफाज है तो वो तो टूट गई ना। नहीं, दफ़ा 144 पेशावर में उस जगह नहीं थी जहाँ वो थे, वो दूसरी जगह थी। और दूसरी बात यह है कि अगर गिरफ़्तारी नहीं हुई तो नहीं हुई, ये लोग थाने में चले जाते गिरफ़्तारी देने के लिए। अब मुझे लगता है ये एक जो है फ़ोटोशॉप और सेल्फ़ी ग्रुप रह गया है गिरफ़्तारी देने का, और इससे ज़्यादा क्योंकि जेलें भर नहीं रही हैं। कॉन्सेप्ट तो है कि जेलें भर जाएं और मज़ीद गिरफ़्तारियों की गुंजाइश ना रहे। अगर आपने 50-60 लोगों को ही गिरफ़्तार कराना है और अगले दिन फिर उनकी ज़मानत के लिए अदालतों में से रजू करना है, उनको रिहा कराना है, मज़ीद 50-60 को गिरफ़्तार कराना है, उनको रिहा कराना है, फिर जेलें कैसे भरेंगी? फिर तो खाली रह जाएंगी जेलें। फिर जो आप कह रहे थे कि हमने जेल भरने के लिए काम शुरू किया, फिर वो भर तो नहीं सकेंगी। भरने के लिए तो कोई 2-4 हज़ार बंदे को गिरफ़्तारी देनी पड़ेगी किसी एक शहर से, फिर जाके जेल भरेगी और हम कह सकेंगे कि फलां जेल जो है वो भर गई। ठीक है, यानी आपको ये लगता है कि तहरीक इंसाफ की जो ये स्ट्रेटेजी है, ये तहरीक कामयाब नहीं हो रही? लेकिन मुझे लगता है इस गुब्बारे में से हवा निकल गई है। ये पता चल जाए कि जो कारकुनान है वो कहां पर हैं, किस जेल में हैं, इस वजह ये जानने के लिए बकौल उनके सबको पता है, गवर्नमेंट ने रिलीज किया है कि कौन कहां है। शहरों में उनको मुंतकिल किया जा रहा है, इसीलिए आपका पॉइंट आ गया। मुजम्मिल सोहरावर्दी साहब, जुनैरा क्या कहेंगी? ये जो तहरीक शुरू की गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, क्या इस तहरीक से इमरान खान अर्ली इलेक्शंस के लिए दबाव डालने में कामयाब हो जाएंगे हुकूमत पर? थैंक यू शाइस्ता। सबसे पहले तो देखें, इसको सिर्फ आप ये समझें कि ये एक सिंबॉलिक मूव है। सियासत में मुख्तलिफ तरीक़ों से सिंबॉलिकली अपने आप को रजिस्टर कराया जाता है, अपनी डिमांड्स को रजिस्टर कराया जाता है, अपनी प्रेजेंस फिल्ट कराई जाती है। तो जिस तरह जलसे होते हैं, जिस तरह लॉन्ग मार्च होते हैं, जिस तरह धरने होते हैं, ये उसी तरह की एक तहरीक है। और ये ज़रूर है कि काफ़ी अरसे बाद पाकिस्तान में देखने को मिली है, लेकिन बहरहाल जेल भरो तहरीक हैज़ अ हिस्ट्री इन पाकिस्तान। बाकी कल जो विजुअल्स मैंने देखे उसमें तो बहुत ज़्यादा लोग थे, और 700 से ज़्यादा तो कंफर्म पीटीआई के लोग ख़ुद भी कर रहे हैं, और वो लोग कहाँ पे हैं ये भी उनको पता है, सिर्फ उनके पास ऑफिशियल पेपर्स नहीं है टू शो कि वो कहाँ हैं कहाँ नहीं है।
70-80 लोग जिनकी ये हुकूमत बात कर रही है, उस हुकूमत की मैं क्या डॉक्यूमेंटेशन पे यकीन करूं जो इतनी तेज़ी से चीज़ें चेंज करती है और इतनी तेज़ी से चीज़ें मैनेज करती है कि फ़ोटोशॉप हो या कुछ भी हो, इनके ऊपर तो रिलाई नहीं किया जा सकता। कल पूरी जेल रोड पे और जहाँ जहाँ से लोग गुजर रहे थे वो लिटरली बड़े तंग थे, क्योंकि इस कदर लोग थे और इतने ज़्यादा लोग थे। कैंप जेल तक पैदल गए, पहले वहाँ पे लोग जमा हुए, वहाँ से जगह ख़त्म हो गई, फिर आगे गए, कोट लखपत तक पैदल गए हैं ये लोग। तो अगर कोट लखपत तक चले ही गए थे तो फिर अपने आप को सरेंडर करने ही गए थे ना। और उसके बाद ये हुआ कि कुछ लोग अंदर चले गए, पीछे जो वर्कर्स थे जिनके पास उनका खाना था और उनकी मेडिकेशन वगैरह थी, उनको फिर अंदर नहीं जाने दिया गया। तो वो लोग भी वहाँ से लाइव शेयर कर रहे थे कि हमें कम से कम आप उनकी मेडिकेशन और उनकी चीज़ें तो उन्हें देने दें। इस मतलब ये कोई मुजरिम तो नहीं है, ये एक सिंबॉलिक चीज़ है उनको चीज़ें। तो उससे पता ये चलता है कि अच्छे खासे लोग बाहर निकले। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो फ्रंट लाइनर्स थे वो सीनियर लीडरशिप थी। अच्छी बात ये है, ये नहीं कि आपने कारकुनों को भेज दिया और उसके बाद आप खुद आराम से ज़मान पार्क में बैठे हो या कहीं और बैठे हो। सो ये सिंबॉलिक मूव है। इस गवर्नमेंट को उससे फ़र्क पड़े या ना पड़े, मुझे तो इस पे डिबेट ही नहीं करनी, बिकॉज इनको तो आइन से फ़र्क नहीं पड़ता, उसमें क्या लिखा है। यहाँ तो गवर्नर्स को फ़र्क नहीं पड़ता, इलेक्शन कमीशन को फ़र्क नहीं पड़ता। तो इमरान खान इज़ जस्ट ट्राइंग कि जो भी प्रेशर बिल्ड कर सकें, जो भी जेस्चर्स दे सकें वो देते रहें और अपनी रेलेवेंस बरकरार रखें। ठीक है ब्रिगेडियर साहब, वैसे तो ये लगता है कि हुकूमत की तवज्जो का तमाम मरकज़ और महवर जो है वो इमरान खान या चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही है। अब ये जो जेल भरो तहरीक चल रही है, लगता है कि हुकूमत कोई प्रेशर ले रही है? देखें, हुकूमत प्रेशर बिल्कुल ले रही है, लेकिन शो ऐसे कर रही है कि कोई प्रेशर नहीं है। ये मुझे सबसे पहले बात ये करनी है, क्या ये इस वक्त पंजाब और KPK में प्रॉपर फेडरल गवर्नमेंट की हुकूमत है या वहाँ पर केयर टेकर हैं? क्या केयर टेकर की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है जैसे वो बिहेव कर रहे हैं, जिस तरीके से वो गलत खबरें दे रहे हैं? आई मीन दे आर केयर टेकर्स, दे आर नॉट एक्चुअली डूइंग सम पॉलिटिकल एक्टिविटीज। ये देखने की बात है। इसलिए मैं ये बात करता हूँ कि ये हुकूमत को ऊपर बहुत बड़ा धब्बा लग रहा है कि ख़ास तौर पर केयर टेकर्स के ऊपर उनकी पार्शियलिटी के किस तरीके से वो कर रहे हैं काम। नंबर 2 बात ये है कि जेल भरों में ये बिल्कुल ठीक बात है कि लोग पकड़े गए हैं, लेकिन वो नंबर्स कम शो कर रहे हैं, कम दिखाने के लिए। इसके साथ अब ये समझना चाहिए कि क्या हुकूमत की कोई जिम्मेदारी है, क्या फेडरल गवर्नमेंट की ने कोई एक्शन किया है कि हालात को ठीक करें? क्या ये तरीका है कि आप उनके पॉलिटिकल लीडर्स को पकड़ के किसी को DG खान किसी को कहीं लेकर जा रहे हैं? व्हाट आर वी ट्राइंग? मरियम नवाज के जलसे आप देखें, सवाई इमरान खान चोर, घड़ी चोर, प्लां चोर, जो इमरान खान पहले इस्तेमाल करते थे, एग्जैक्टली वही। क्या हुकूमत ये काम करती है जलसे करके? हुकूमत जलसे नहीं करती है। हुकूमत अपने आप को प्रूव करती है कारकर्दगी से कि हम आपके लिए देखें ये कर रहे हैं, हम आइंदा ये करेंगे। आपके प्राइम मिनिस्टर कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में ओपनली कह रहे हैं कि और महंगाई के लिए तैयार हो जाए। तो व्हाट इज लेफ्ट? ये देखें कि हमें ये बातें समझने की है। मैं आई एम नॉट टॉकिंग अगेंस्ट एनी पार्टी, मैं इमरान की जेल भरो तहरीक को भी मैं एक्सपोर्ट नहीं करता, लेकिन जब एक अब दीवार से किसी को लगा दें, हम आइन ना माने, तो व्हाट शुड ही डू? हुकूमत को। और फिर राना सनाउल्लाह की मेरे ख्याल में जो लैंग्वेज है, उन्होंने कहा कि अब हम दुश्मन हैं। इज इट जमहूरियत? दुश्मन है और हम दुश्मनी करके दिखाएंगे। प्रेसिडेंट पाकिस्तान की क्या औकात है, उसके शक्ल किसी भिखारी से मिलती है। ठीक है, इस तरह के अल्फाज क्या आप इस्तेमाल करते हैं? ही इज हेड ऑफ स्टेट एंड ही इज सुप्रीम कमांडर ऑफ आर्म फोर्सेस, वट एवर ही इज। कम से कम मैं ऐसे अल्फाज कभी हेड ऑफ स्टेट के लिए नहीं इस्तेमाल करूंगा। आप कहीं तो कोई तहजीब की बात करें, गुंडागर्दी ये तो नहीं है। इमरान खान को मैं बिल्कुल सपोर्ट नहीं कर रहा। ही इज डूइंग ऑल्सो सो मेनी गलत थिंग। पंजाब में गलत उन्होंने एक्शन किया है, KPK में अपने अवाम को खामखाने से टेस्ट में डाल दिया है, लेकिन उसके साथ आप ये चीजें हुकूमत का काम है। आप अवाम को कारकर्दगी बताएं कि आपने क्या किया पिछले 10 महीने में। आपने कोई एक चीज तो बताएं देना, सवाई इमरान ने चोर, इमरान चोर जैसे वो कहता था चोर। ब्रिगेडियर साहब, उन्होंने कारकर्दगी क्या बतानी है? मरियम साहिबा तो खुद कह चुकी है हमारी तो हुकूमत ही नहीं है। जब आप जलसे, ये क्या इसकी कोई वैल्यू है? जलसा आप करते हैं, अवाम को बताएं आप क्या कर रहे हैं जी। आपका लीडर बाहर बैठा हुआ क्यों नहीं आ रहा, ये चीजें बताएं। और इमरान खान को मेरे ख्याल में बहुत गलतियां की हैं
لیکن یہ تحریک اس طرح کی جب ہوتی ہے، عوام پریشان ہو، ان کی جان و مال کی حفاظت نہ ہو، ان سے اپنے گھر نہ چل رہے ہوں، ان کے چولہے بجھ رہے ہوں، یہ کہیں نہ کہیں تحریک کسی اور طرف نہ چل پڑے. حکومت کو یہ فکر ہونی چاہیے. آئی تھنک دیٹ از اے میسج ٹو دا گورنمنٹ آف پاکستان فرام مائی سائڈ. ٹھیک. نسیم صدیقی صاحب، آپ کے خیال میں یہ جو جیل بھرو تحریک ہے، لوگ اسے کیسا رسپونڈ کر رہے ہیں؟ دیکھیں شائستہ، اس میں عوام تو شامل نہیں ہے، اس کے اندر پی ٹی آئی کے کارکنان اور لیڈر حضرات جو ہیں وہ شامل ہیں. اور دیکھیں جس طرح اپوزیشن کی ہوئی ہے عمران خان نے حکومت سے پہلے، وہ ڈیفرنٹ اپوزیشن تھی. جو آج کی وہ اپوزیشن کر رہے ہیں اس میں ان کو بڑے سبق سیکھنے کو مل رہے ہیں. 25 مئی کو دیکھیں جو کہا جاتا تھا کہ ایلیٹ کلاس یا ڈیفنس سے یا فلاں فیملیز سے تعلق ہوتا ہے پی ٹی آئی والوں کا، آپ نے دیکھا کہ ہر قسم کی عوام 25 مئی کو پچھلے سال نکلی تھی. ان کو ڈنڈے بھی پڑے، ان کو آنسو گیس کے شیلز بھی مارے گئے، لیکن لوگ بہت بڑی تعداد میں نکلے. اب یہ بھی جو مومنٹم بنایا جا رہا ہے، صرف عمران خان ہے جو پولیٹیکل مومنٹم بنا رہا ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ الیکشن آج نہیں ہوں گے تو کل نہیں تو پرسوں الیکشن ہو رہے ہیں. یہ مومنٹم بن رہا ہے. اور وہ جو عمران خان نے کہا تھا کہ خوف کا بت توڑیں، کہ اگر ان کے کارکنان ہیں، ینگسٹرز ہیں، اور وہ اگر ان کو یہ خوف ہے کہ ان کو جیل نہ جانا پڑ جائے تو ان کا ڈر ابھی سے نکل جائے گا، جیل جانے کا بھی ڈر نہیں رہے گا، اور یہ تحریک آگے بڑھتی رہے گی. یہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ عمران خان کے غبارے سے ہوا نکل گئی، پتہ نہیں یہ کہاں جا کے عمران خان کا غبارہ چیک کرتے ہیں، زمان پارک یا بنی گالا. بات یہ ہے کہ انہوں نے لانگ مارچ کی، انہوں نے دھرنے دیے، ابھی ان کے غبارے سے ہوا نکل گئی، جیل بھرو تحریک ناکام ہو گئی. وہ چلو اگر وہ اتنا ان پاپولر ہے تو بھائی پھر الیکشن کروا دو. آپ کے پاس تو بہت اچھا موقع ہے الیکشن کروانے کا. الیکشن کرائیں اور دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. تو بہرحال عمران خان صاحب جو ہے وہ اپنے کارکنان کو، اپنے جو لیڈر ان کے ہیں سینئر، ان کو جو ہے وہ ایک قسم کی گیم پلان کے حساب سے میچ پریکٹس کروا رہے ہیں. اور ان کے کارکن جو ہے آپ دیکھیں کہ جب عمران خان نے لاہور ہائی کورٹ میں پیش ہونا تھا تو وہ اس دن کوئی کال نہیں دی گئی تھی، کارکنوں کو کال تھی. لیکن عوام جس طرح نکلی ہے تو اس سے سوچیں کہ جب الیکشن قریب آئیں گے، جلسے جلوس ہونا شروع ہوں گے تو پھر اس وقت کیا حال ہوگا. پی ڈی ایم نے تو اپنے لیے اپنی قبر خود ہی کھودی ہوئی ہے. جس طرح مہنگائی بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور بالکل بریگیڈیئر صاحب نے صحیح کہا کہ یہ کس قسم کی لینگویج یوز کر رہے ہیں. یہ عمران خان کے اوپر اگر وہ اوئے کر کے بات کرتا تھا تو ان کو بڑی مرچیں لگتی تھی، بڑی ٹی وی کے اوپر ڈیبیٹ چلتی تھی کہ بچوں کو وہ بدتمیز کر رہا ہے. لیکن یہ کس قسم کے لینگویج اور الفاظ یوز کر رہے ہیں. یہ دشمنی کرنی ہے تو آپ باہر کہیں جا کے کرو، پاکستان کو تو اس کی اکھاڑا نہ بناؤ نا. پاکستان میں جس طرح اس وقت غریب پس رہا ہے، ایک ایک روٹی کے لیے لوگ ترس رہے ہیں، لوگ بچوں کی فیسیں نہیں دے پا رہے، لوگوں سے بل اپنے ادا نہیں ہو پا رہے. غریب تو رو رہا ہے، اس کی سسکیاں کسی کو سنائی نہیں دے رہی ہیں، اور یہ صرف اپنا بیانیہ، اپنا جو معاملات ہے اس کو لے کے چل رہے ہیں. اور گورنمنٹ جو ہے وہ آئین کی بھی پاسداری نہیں ہو رہی. اگر سپریم کورٹ میں کیس لگا ہے تو آپ نے ججوں کے خلاف کمپین چلانی شروع کر دی. مطلب اس وقت عجیب و غریب سا جو ہے وہ صورتحال پاکستان کی بنائی ہوئی ہے. اور اس کا ذمہ دار وہ ہر بات کا ذمہ دار عمران خان کو ٹھہرا دیتے ہیں، جبکہ خود بھی ذمہ دار ہیں. 13 جماعتیں ہیں، بڑے تجربے کار لوگ تھے، تو کہاں گئی معیشت، کہاں گیا دیوالیہ پن کو جو سنبھالنے آیا تھا. سب کچھ اسی اس سے بھی بدتر حالت میں چلا گیا. یہ جو کچھ بھی آج ہو رہا ہے وہ عمران خان کی وجہ سے ہو رہا ہے. ان کی حکومت میں جو کچھ ہوا اس کے ثمرات ہم بھگت رہے ہیں آج تک. وہ تو یہ لاجک دے رہے ہیں. بہرحال آپ کا پوائنٹ آ گیا. ان کی حکومت میں تو حالات اچھے تھے، احساس پروگرام کے ذریعے پیسے مل رہے تھے، نوجوانوں کو قرضے مل رہے تھے، ٹیکس ریٹرن صحیح تھی، ریمیٹنسز آ رہی تھی. پھر کہاں سے حالات خراب تھے؟ حالات تو آج خراب ہو رہے ہیں. یہ مزمل صاحب سے پوچھ لیتے ہیں. یہ مزمل صاحب، جیل بھرو تحریک کو سے نمٹنے کے لیے جو حکومت کی اسٹریٹجی ہے، بالخصوص وزیر داخلہ کل جس طرح سے آئے، انہوں نے جس طرح سے پریس کانفرنس کی، جس طرح سے انہوں نے غلط زبان کا استعمال کیا، بدبخت عمرانی ٹولہ، اور پھر صدر مملکت کو جیسے تنقید کا نشانہ بنایا، کیا یہ حکمت عملی، یہ طریقہ کار درست ہے؟ میرا خیال ہے بس ہو گئی ہے. جتنی گالیاں عمران خان صاحب نے نکالی ہیں اب ان کو جواب میں نہ نکالی جائیں تو کیا دوسرا گال آگے کر دیا جائے. صدر مملکت نے جو چیف الیکشن کمشنر کو خط لکھا اس میں جو لینگویج لکھی ہے بے حس، اور یہ کوئی صدر مملکت دوسرے ادارے کے سربراہ کو یہ لینگویج لکھتا ہے؟ ایک لیگل، ایک آفیشل لینگویج ہوتی ہے ایک دوسرے کو ایڈریس کرنے کے لیے. یہ سپریم کمانڈر کی لینگویج ہے ایک دوسرے کو بے حس لکھنا. جب آپ گالی لکھیں گے تو گالی کھانے کے لیے تیار ہو جائیں.
مطلب صرف آپ کو ہی گالی نکالنے کا اس ملک میں حق ہے کہ آپ کسی کو آج بھی وہ جو ٹی وی پہ تقریر کر رہے تھے کسی کو ملکہ ترنم کہہ رہے تھے کسی کو کچھ کہہ رہے تھے یہ نام رکھنے کا بدتمیزی کرنے کا گالم گلوچ کا حق ملکہ ترنم گالی ہوتی ہے کسی سیاستدان کو کہنا گالی ہوتی ہے کیونکہ وہ ملکہ ترنم نہیں ہوتی ہے آپ یہ بات سمجھیں یہ اب آپ جسٹیفائی نہ یہی پی ٹی آئی کے لوگوں کا مسئلہ ہے وہ کل منشی کو جسٹیفائی کر رہے تھے آج ملکہ ترنم کو جسٹیفائی کرنے لگ جائیں گے کیونکہ ان کے نزدیک تو تہذیب اور اخلاقیات کوئی چیز ہے ہی نہیں کل پرسوں کہہ دیں گے بے ہچ لکھنا کون سی گالی ہے ترسوں کہہ دیں گے کہ وہ یوں کرتا ہے میں چھوڑوں گا نہیں یہ کوئی گالی ہے میں چھوڑوں گا نہیں اخلاقیات کی بات چھوڑ دیں اخلاقیات کی بات چلیں ہم ایک طرف رکھ دیتے ہیں لیکن حکومت اس وقت جو کر رہی ہے رسپونڈ کر رہی ہے پولیٹیکل ٹیمپریچر کو کیا کرے سیاست نہیں کرنی انہوں نے ساتھ جو ٹیمپریچر عمران خان صاحب سیٹ کر رہے ہیں اس کو رسپونڈ نہیں کرنا وہ ایک دن ٹی وی پر بیٹھ کے کہتے ہیں میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا میں نے لسٹیں بنا لی ہیں یہ آپ کے نزدیک جسٹیفائیڈ آپ کا پوائنٹ آ گیا بریگیڈیئر صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں بریگیڈیئر صاحب دیکھیں شائستہ میرا پوائنٹ یہ ہے کہ میں بالکل لڑائی کے وہ کسی کی بات نہیں کر رہا بات یہ ہے کہ آپ انٹیریئر منسٹر ہیں آپ کی بہت بڑی ذمہ داری ہے آپ صرف پی ایم ایل این کے منسٹر نہیں ہیں آپ پاکستان کے عوام کے نمائندے اور منسٹر ہیں بات یہ ہے آپ یہ مت کہیں کہ آپ دشمنی عمران سے نہیں آپ عوام کی تو دشمنی تو نہیں کریں نا کیا پاکستانی عوام انڈین عوام ہے یا پاکستانی فوج یا پاکستان کی پولیس یہ انڈین ہے یہ ہمارے لوگ یہ مسلمان ہیں ایسی بات نہیں ہے یو ڈونٹ بی سو مچ رف ان یور لینگویج آپ یہ نہیں پرائم منسٹر پریزیڈنٹ آف پاکستان کہہ سکتے اگر بے حس میں بدبخت میں اور اس کے بعد اس طرح کے جو اوقات یہ ورڈ میں بہت ڈفرنس ہے دین ہی دا پریزیڈنٹ آف پاکستان آپ یہ انٹیریئر منسٹر ہیں آپ ایسی زبان نہیں آپ کو استعمال کرنی چاہیے آپ کو زیب نہیں دیتی ہے کیونکہ آپ کے پاس پوری حکومت ہے آپ کے پاس حکومت مشینری ہے آپ اس کو مس یوز نہیں کر سکتے میرا کہنے کا یہ مقصد ہے بالکل ٹھیک ہے آپ کا پوائنٹ آ گیا زنیرہ آپ کے خیال میں یہ تحریک کامیاب ہوگی یا پھر نہیں ہو پائے گی اور اس کی کامیابی یا ناکامی کا پیمانہ آخر کیا ہوگا Well, Shaista, as I said before, this is more of a symbolic thing کہ آپ کے لوگوں کے اوپر کریک ڈاؤنز ہو رہے ہیں جس کو مرضی جب مرضی گرفتار کر لیا کبھی کسی کو کہیں لے گئے پورے پاکستان میں پھرا رہے ہیں بلا اس کو لاہور ہائی کورٹ رہی ہے آپ اس کو کہیں اور لے گئے ہیں یہ سب کچھ ہم نے وٹنس کیا ہے نا کہ یہ سب ہو رہا تھا اور یہ بالکل یہ انکانسٹیٹیوشنل چیزیں تھیں اور جیلوں سے ڈرانا ٹارچر سے ڈرانا لوگوں کو یہ سب ہو رہا تھا تو آئی تھنک ہی ہیز رسپونڈیڈ عمران خان has responded کہ ٹھیک ہے پھر سارے جیل چلے جاتے ہیں ہم جیلیں آپ کی بھر دیتے ہیں آپ کی تسلی کر دیتے ہیں آپ نے کیا ہمارے پیچھے پیچھے پھرنا ہے کم از کم لوگوں کے گھروں میں آ کے ان کی خواتین کی اور ان کی فیملیز کے ساتھ ہراسمنٹ نہ کریں ہم خود آ جاتے ہیں سو آپ اس کو کنٹیکسچولی انڈرسٹینڈ کریں اس کو باقی لوگ جیسے مرضی پولیٹیسائز کرتے رہیں آئی ایم ناٹ بادرڈ میں اس کو اس طریقے سے دیکھتی ہوں کیونکہ ہم نے جو پولیسنگ دیکھی ہے اسٹیٹ پولیسنگ دیکھی ہے اس گورنمنٹ کے ہوتے ہوئے اس کا یہی جواب تھا میرا خیال ہے کہ آپ جائیں اور خود جا کے گرفتاریاں دے دیں آپ لیڈران سے پولیٹیکل ورکرز آپ اپنے جی آپ پولیٹیکل لوگوں سے اپنی خار نکال لیں آپ بدلے لے لیں خواتین بچوں کو فیملیز کو گھر چھوڑ دیں دس از ہاؤ آئی سی اٹ اب اس کے اوپر اثر تو ان لوگوں کے اوپر ہوتا ہے جو بڑے اصول پسند ہوتے ہیں جو بڑے سمجھدار ہوتے ہیں جو آگے بڑھنا چاہتے ہیں جو ریکنسیلیشن چاہتے ہیں تو مجھے تو بالکل امید نہیں ہے کہ اس کا کوئی امپیکٹ ہوگا گورنمنٹ پہ لیکن کم از کم بوکھلا ضرور گئے ہیں کیونکہ ان لوگوں میں ہمت نہیں ہے جیلیں کاٹنے کی جیلوں میں جانے کی جو کاٹتے ہیں باہر آتے ہیں اور ڈرائی کلین ہو جاتے ہیں دوبارہ منسٹر لگ جاتے ہیں سو اٹس اے ڈفرنٹ بال گیم یہ دونوں کانٹیکسٹ میچ نہیں کیے جا سکتے صحیح نسیم صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں دیکھیں شائستہ یہ جو مشینری ہے حکومت کی اس کو یوز کرنا چاہتے ہیں اپوزیشن کے خلاف اس کی بہت بڑی مثال یہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ نیب چیئرمین نے استعفیٰ دے دیا اس لیے کہ ان کے اوپر انڈیو پریشر ڈالا جا رہا تھا الیکشن کمشنر کے منہ سے بھی یہ باتیں سنی گئی ہیں تو یہ دونوں صوبوں میں نگران حکومتیں نہیں ہیں ایک تو غیر آئینی کام یہ ہوا کہ دونوں نگران حکومتوں میں ان لوگوں کو لگایا گیا جن کے وفاقی حکومت کے ساتھ ان کے تعلقات ہیں ان کے ساتھ ان کی ہمدردیاں ہیں اور دونوں صوبوں کے اندر اس طرح پولیس اور جو ایجنسیز ہیں ان کو یوز
کیا جا رہا ہے کہ کسی طرح اپوزیشن کو دبایا جا سکے، تو لازمی بات ہے اس کا ریئیکشن نکلے گا، اور تمام بات جو ہے، تمام سیاست جو ہے وہ عمران خان کے گرد گھوم رہی ہے. وہ تقریر کر لیں، وہ کوئی کال دے دیں، انہوں نے عدالت میں پیش ہونا ہو، تو ہم نے کبھی بھی عوام کو اس طرح امٹتے ہوئے نہیں دیکھا. تو بات یہ ہے کہ اگر الیکشن کی طرف جایا جائے، پاکستان کی معیشت کے بارے میں سوچا جائے، اور یہ حکومت کا کام ہے. حکومت بڑے مزے سے آگے کہتی ہے یہ تو عمران خان کا کیا دھرا ہے، مریم نواز کہتی ہے یہ حکومت ہماری نہیں ہے. تو بھائی تم کرنے کیا آئے تھے؟ تم مہنگائی مزید بڑھانے آئے تھے؟ عمران خان کو اپنے بوجھ تلے دبنے دیتے. اب الیکشن کا سیزن آگے آتا، آپ پاپولر ہوتے، عمران خان ان پاپولر ہوتا. آپ نے دیوالیہ کا بہانہ لگا کے سازش کر کے عمران خان کی حکومت کو ختم کیا، اور پاکستان کو بقول خواجہ آصف کے آپ نے دیوالیہ بھی کر دیا. نہ ایلسز کھل رہی ہیں، نہ دوائیاں مل رہی ہیں، نہ لوگوں کو آٹا مل رہا ہے. کل لوگوں سے میں نے انٹرویو کیا، وہ کہہ رہے ہیں لائن میں لگنے کے باوجود شام ہو جاتی ہے، ہمیں آٹا نہیں ملتا. تو یہ غریب عوام کا جو وعدہ کر کے آئے تھے، ان کو فیسلٹیز دینی تھی، وہ تو کچھ بھی نہیں دے پا رہے، اور صرف جو ہے اپنے سیاسی مخالفین کو دبانے کے پیچھے لگے. انہوں کسی طرح مقدمے بنا لیے جائے، ان کو جیل بھیج دیا جائے، لیکن عام عوام جو ہے وہ روٹی سے بھی جو ہے اس وقت تنگ ہے. جی ٹھیک ہے زنیرہ، میں معذرت چاہوں گی، میرے پاس وقت کم ہے، اسی لیے میں آپ کا کامنٹ ایڈ نہیں کر پاؤں گی. ناظرین، یہ سوال جب ہم نے سوشل میڈیا صارفین کے سامنے رکھا کہ تحریک انصاف کی جیل بھرو تحریک کا دوسرا دن ہے، کیا پاکستان تحریک انصاف تحریک کا ماحول بنانے میں کامیاب ہو رہی ہے؟ 70% لوگوں کا خیال یہ ہے کہ جی ہاں کامیاب ہو رہی ہے، لیکن 30% لوگوں کا ماننا یہ ہے کہ تحریک انصاف کو اس تحریک میں کامیابی نہیں مل رہی ہے. بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انتخابات کا معاملہ تاحال حل نہیں ہو سکا ہے. آج اس معاملے پر سپریم کورٹ میں 9 رکنی بینچ نے سماعت کی ہے. دوران سماعت چیف جسٹس نے ریمارکس دیے ہیں کہ ہم آئین کی خلاف ورزی برداشت نہیں کریں گے اور چاہتے ہیں کہ انتخابات وقت پر ہوں. عدالت نے اس حوالے سے تمام سیاسی جماعتوں کو نوٹسز بھی جاری کر دیے ہیں. اب ایسے میں سوال یہ ہے کہ کیا 90 دنوں کے اندر 2 صوبوں میں انتخابات ہوتے نظر آ رہے ہیں؟ زنیرہ، بالآخر وہی ہوا کہ معاملہ سپریم کورٹ چلا گیا. اب آپ کو کیا لگتا ہے کیا ہوگا؟ آئین کی تشریحات ہوں گی اور ججز کی تصاویر دکھائی جائیں گی. سٹنگ ججز کی ٹی وی پہ ان کو ملائن کیا جائے گا، آڈیو لیکس، ویڈیو لیکس، بار کے ذریعے سے ان کو پریشرائز کیا جائے گا، پھر بینچ کو افیکٹ کرنے کی کوشش کی جائے گی. یہ سب کچھ ہوگا اور وہ آلریڈی سٹارٹ ہو چکا ہے. ایکچولی پاکستان ہیز بیکم اے سرکس، صرف کچھ لوگوں کی وجہ سے وہ ایک سرکس بن گیا ہے. اور آج میں جب تفصیلات پڑھ رہی تھی کہ سو موٹو کے بارے میں کیا کیا بات چیت ہو رہی تھی، تو اس میں ایسے کویسچنز سامنے آ رہے تھے جس سے لگتا ہے کہ ہمیں 1947 سے چیزیں دوبارہ سے دیکھنی پڑیں گی اور ان کے تناظر میں فیصلہ کرنا پڑے گا کہ کیا یہ 2 الیکشن ہونے چاہیے یا نہیں ہونے چاہیے. فار ایگزامپل یہ بھی اب دیکھا جائے گا کہ کیا کسی سیاسی رہنما کے کہنے پہ اسمبلیاں تحلیل کی جا سکتی ہیں، اور یہ کہ اگر اسمبلیز کسی لیجیٹیمیٹ ریزن کی وجہ سے تحلیل نہیں ہوئی تو کیا دوبارہ بحال ہو سکتی ہیں. لیکن میں نے کہیں یہ نہیں پڑھا کہ جو ووٹ آف نو کانفیڈنس میں ہوا تھا اور جو آڈیو ویڈیو ایویڈنسز اس وقت کی موجود تھیں اور اس وقت جو لوگوں نے وفاداریاں تبدیل کی تھیں، سب کچھ اتنا اوپن تھا، اس کی کوئی پریسیڈنس کیوں نہیں سیٹ ہوئی ہے. بلاول بھٹو کل میونخ میں بیٹھے ہوئے کہہ رہے تھے کہ پاکستان میں پہلی دفعہ پاکستان از ان ٹرانزیشن، ڈیموکریٹک نارمز اور کریڈینشلز اپنی بیسٹ شکل میں موجود ہیں. اینڈ آئی وڈ انوائٹ مسٹر خان ٹو ٹیک دا ڈیموکریٹک کورس تو خان صاحب نے لیا ہے کہ وہ الیکشن مانگ رہے ہیں. آپ نے خود ڈیموکریٹک کورس لینا ہے کہ آپ الیکشن ہونے دیں، بجائے اس کے کہ آپ ہر طریقے سے ججز کو ملائن کریں، عدلیہ کو کمپرومائز کریں. کسی انسٹیٹیوشن کو ان لوگوں نے نہیں چھوڑا جو کمپرومائز نہ ہوا ہو، کیونکہ جب ایک دفعہ آپ کنٹروورشل ہو جاتے ہیں تو آپ کمپرومائز ہو جاتے ہیں. سو اٹ از ٹوٹلی اپ ٹو دا سپریم کورٹ ناؤ، دا ججز ناؤ، کہ وہ آئین کی بالادستی کے لیے، جمہوریت کے لیے کیا لیت و لال سے کام لیتے ہیں یا کوئی سوئفٹ جسٹس پرووائڈ کرتے ہیں. ادروائز سوئفٹ جسٹس کا کانسیپٹ پاکستان میں ہے تو نہیں، لیکن کیونکہ یہ معاملہ دن بدن خراب ہوتا جا رہا ہے تو لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ. صحیح. بریگیڈیئر صاحب، آج بھی یہ بات ہوئی کہ انتخابات غیر معمولی حالات میں تاخیر کا شکار ہو سکتے ہیں. آپ کے خیال میں موجودہ حالات اتنے غیر معمولی ہیں کہ انتخابات تاخیر کا شکار ہوں؟
شائستہ 2-3 باتیں. ایک تو یہ ہے کہ بہت بڑا ٹیسٹ ہے ججز کا, اور 9 ججز ہیں جس میں چیف آف جسٹس آف پاکستان بھی ہے, اینڈ دا میٹر آف کانسٹیٹیوشن, انٹرپریٹیشن آف کانسٹیٹیوشن, جو ایک مین ان کی رسپانسبلٹی ہے آئین کی تشریح کرنا, جو آئین بنا ہوا اس کے بارے میں. لیکن جیسے زنیر نے بات کی بالکل ٹھیک کی کہ بہت سخت پریشر ڈال دیے گئے ججز کے اوپر. مریم نواز کی جو ایڈریسز ہیں جلسوں میں بڑا کلیئر ہے, ویڈیو لیکس ہو رہی ہیں, اس سے پتہ چل رہا ہے کہ کتنا پریشر ڈالا رہا ہے. میں تو آنیسٹلی آئی فیل کہ اگر یہ جو ایک بات کی گئی آج کہ کیا پنجاب کی اسمبلی اور کے پی کے کی دوبارہ ری انسٹیٹ ہو سکتی ہے, یہ کیونکہ دیکھیں اگر آج الیکشنز ہوتے ہیں, پھر اس کے بعد ایم این ایس کے الیکشنز ہوتے ہیں, پھر اسمبلی مین الیکشنز ہوتے ہیں, پورا سال اکتوبر یہ چلا گیا, اس سے بہتر ہے کہ پھر ایٹ لیسٹ یہ کریں اگر یہ پاسبل ہے کہ پنجاب اور کے پی کی وہ اسمبلیز کو ریسٹور کریں. جیسے گورنر کا میں نے تعلیم ہی نہیں کی تھی, تو اس کے خلاف وہ کورٹ میں بھی گئے ہوئے ہیں, تو اگر ان کو سب کو کمبائن کر کے ایک فیصلہ ہو تو پی ٹی آئی ول ہیو سم ریلیف, ان کی لیڈرشپ کو ہوگا. اور پھر جنرل الیکشن آپ بے شک اکتوبر میں کریں تاکہ اگست تک یہ کوئی حالات نارملائز ہو جائیں. آپ کو جو اکنامک کنڈیشن ہے وہ بہتر کرنی ہے, بٹ آئی ہیو نو آئیڈیا کہ یہ لیگل ہے یا نہیں. اف اٹ از پاسبل اس وقت یہ سب سے بہتر لگتا ہے بجائے اس کے کہ ایک ایسے انوائرمنٹ کریٹ ہو, الٹیمیٹلی ججز فیصلہ کریں کہ اس وقت الیکشن نہیں ہوں گے, جا کے روٹین ٹائم پر ہوں گے. ٹھیک ہے. نسیم صدیقی صاحب, کیا لگتا ہے کیا حکومت یا پھر ادارے انتخابات میں تاخیر کے لیے عدالت کو قائل کرنے کی کوشش کریں گے اور کیا کامیاب ہو پائیں گے؟ دیکھیں یہ تو بہت اچھا کیا کہ سپریم کورٹ نے سو موٹو ایکشن لیا ہے. میرے خیال سے بینچ ان کو ایسا بنانا چاہیے تھا یا مزید وہ بنا دے جس سے کنٹروورسی بہت زیادہ نہ ہو. اور دوسرا جو مریم نے جس طرح جلسوں میں ججز جو سٹنگ ججز ہیں ان کو ملین کے, یہ بہت ہی بری روایت بنتی جا رہی ہے. اور جو ہمارے اداروں کے لوگوں کو بھی, آپ بے شک وہ ریٹائر ہو گئے, بے شک پی ٹی آئی ہو, پیپلز پارٹی ہو, مسلم لیگ نون ہو, کم از کم اداروں کو چھوڑ دینا چاہیے. کیونکہ جب آپ اس قسم کی لینگویج استعمال کرتے ہیں تو آپ کا جو دشمن آپ کے ہمسائے ملک میں بیٹھا ہوا ہے وہ لوگ بہت خوش ہوتے ہیں اور وہ اس چیز کو بہت زیادہ ہائی لائٹ کرتے ہیں. آئی ایس آئی ہماری بہت اچھی ایجنسی ہے جس نے پوری دنیا میں بہت اچھا کام کیا ہے, تو خدا کے واسطے ان کے ریٹائرڈ ہو یا حاضر سروس آفیسرز ہوں, ان کے بارے میں ہمیں کم از کم جلوسوں میں ایسی بات بالکل نہیں کرنی چاہیے. دوسری طرف اگر آپ دیکھیں کہ جس طرح ایک شوشہ چھوڑا گیا کہ شاید جو صوبائی اسمبلیز توڑی گئی تھی ان کو ریورس کر دیا جائے, آئین میں اس کی بالکل کوئی گنجائش نہیں ہے. جب وزیر اعلیٰ نے تحلیل کرنے کا آرڈر دے دیا, اس نے اپنا گورنر کو بھیج دیا, تو آٹومیٹیکلی 48 گھنٹے میں اسمبلی تحلیل ہو جائے گی. پنجاب کے گورنر نے سائن نہیں کیے, خیبر پختونخوا کے گورنر نے سائن کر دیے تھے, وہاں سے ریورسل بالکل بھی نہیں ہے اور ایسا سوچنا بھی نہیں چاہیے. اگر ایسا سوچنا ہے تو پھر آپ پچھلے سال اپریل میں چلے جائیں اور جو عدم اعتماد آیا تھا, جس سازش کے تحت آیا تھا, جہاں سے اس ملک کے اندر ٹرموائل شروع ہوا تھا, پھر اس کو بھی ریورس کر دے, پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آ جائے اور اس کے بعد پھر آپ الیکشن جو ہے ایک سال اکتوبر میں جو ہے وہ الیکشن کروا دیں. ایسی کوئی بات نہیں ہے, آپ کو آئین کے اوپر عمل کرنا ہے. جب آئین آپ کو کہتا ہے کہ اسمبلی کے تحلیل ہونے کے 90 دن کے اندر آپ کو الیکشن کرانا ہے, تو پھر آپ کو 90 دن کے اندر ہی الیکشن کرانا ہے. جس طرح عدم اعتماد میں 14 دن کے اندر آپ کو ووٹنگ کرانی تھی, اسی طرح 90 دن کے اندر الیکشن کرانا ہے, اور اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے. اور مجھے لگ رہا ہے کہ آنے والے 3-4 مہینے کے اندر پورے مجھے جنرل الیکشن ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. جی ٹھیک ہے. مزمل سہروردی صاحب, تحریک انصاف یہ کہتی ہے کہ تمام مسائل کا حل جو ہے اس وقت انتخابات ہیں. آپ کے خیال میں انتخابات ہونے کی صورت میں اس وقت جو عدم استحکام ہے وہ ختم ہو جائے گا, بے یقینی کم ہو جائے گی, یا پھر یہ ہوگا کہ اندر والے باہر چلے جائیں گے, باہر والے اندر آ جائیں گے؟ دیکھیں, ہم نے عمران خان کو بطور وزیر اعظم بھی چیک کر لیا ہے اور بطور اپوزیشن بھی چیک کر لیا ہے. نہ وہ وزیر اعظم بن کر کسی سے بات کرنے کے لیے تیار ہیں, نہ وہ اپوزیشن میں بیٹھ کر کسی سے بات کرنے کے لیے تیار ہیں. جب وہ وزیر اعظم تھے تو بھی روٹ کر دوسرے کمرے میں بیٹھے رہتے تھے, اور جب اپوزیشن میں ہیں تب بھی روٹ کر بیٹھے رہتے ہیں. جب تک ان کو یہ سمجھ نہیں آئے گی کہ سیاست میں ایک دوسرے کے ساتھ چلنا پڑتا ہے, آپ کو ملک کی خاطر, ایک کی خاطر, یہ جو سیاست ہے اس میں ایک دوسرے سے ہاتھ بھی ملانا پڑتا ہے, ایک دوسرے کو برداشت بھی کرنا پڑتا ہے, تب تک اس ملک میں 13 جماعتیں اکٹھی چل رہی ہیں, بس وہ اچھی چل رہی ہیں. لیکن مسئلہ تو دیکھیں نا جی, 2014 سے ہم دیکھ رہے ہیں اس ملک میں, جب سے عمران خان صاحب نے پہلا دھرنا دیا ہے, پولیٹیکل ٹرموائل تو تب سے پاکستان میں آیا ہے کہ انہوں نے ایک ایسی 1.5 اینٹ کی مسجد اپنی کھڑی کر دی ہے جس نے پاکستان کی سیاسی جو نقشہ ہے اس کو عدم استحکام کا شکار کر
दिया है, और उसकी वजह से हमने उनको वजीर में बहुत छोटे होते थे तो इन्होंने लिहाजा वो टर्मोइल देखा नहीं सियासी। नहीं, अब हम 90 की दिहाई वापस ले आए आपके लिए नसीम सिद्दीकी साहब, क्योंकि आपको 90 की दिहाई बहुत पसंद है। तो 90 की दिहाई से सीख कर जो जमातों ने एक दूसरे के साथ जिंदा रहना सीखा, वो सबक खत्म करके दोबारा 90 की दिहाई ले आते हैं, आपको बड़ी पसंद है। और आज इमरान खान की सारी गलतियों को जस्टिफाई करने के लिए 90 की दिहाई आपके पास मौजूद है, क्योंकि और तो कोई जस्टिफिकेशन मौजूद नहीं है आपके पास कि इमरान खान की गलतियों को जस्टिफाई कैसे करें। 90 की दिहाई से ही जस्टिफाई हो सकती हैं, 2022 से तो हो नहीं सकती। लेकिन बहरहाल मैं ये समझता हूँ कि इस मुल्क के सियासतदानों को इकट्ठे बैठना सीखना होगा। अगर कोई इलेक्शन से अदम इस्तेकाम नहीं खत्म होगा, मजीद नया शुरू हो जाएगा, कोई रिजल्ट मानेगा, कोई नहीं मानेगा, कोई सड़कों पे आ जाएगा धांधली का नक्शा लेकर, कोई कुछ कर लेगा। उसके लिए नए रूल्स ऑफ द गेम और एक दूसरे को बर्दाश्त करने का जो कल्चर है वो पैदा करना पड़ेगा, गालम गलूज खत्म करनी पड़ेगी, तहजीब के दायरे में आना पड़ेगा। सही, आप ठीक कह रहे हैं, आपका पॉइंट आ गया। नाज़रीन, छोटी सी एक ब्रेक लेते हैं और फिर वापस आते हैं। स्टे विद अस। बलूचिस्तान के इलाके बारखान से खातून समेत 3 अफराद की लाशें मिलने के वाक़े के खिलाफ एहतजाज जारी है। दूसरी तरफ बलूचिस्तान पुलिस ने नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। वजीर मवासलात अब्दुल रहमान खेतरान 10 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस की तहवील में है। अब सवाल यह है कि क्या जिम्मेदारों के खिलाफ मामला मंतकी अंजाम तक पहुँच सकेगा। ब्रिगेडियर साहब, सरदार खेतरान गिरफ्तार होते हैं, 10 रोज का जिस्मानी रिमांड मिल जाता है और विक्ट्री का निशान बनाते हुए वो जा रहे होते हैं, जैसे कोई मार का सर कर दिया हो। केस आगे बढ़ाना हो और वाकई में सजा मिलनी हो किसी को तो रिमांड 2 या 3 दिन का होता है। 10 रोज का रिमांड, इसका मतलब तो यही है कि फिर मामला दबाने की कोशिश है। शाइस्ता, बात यह है रूल ऑफ लॉ। अगर ने बलूचिस्तान में देखा एक पॉलिटिशियन ने किस तरीके से एक ट्रैफिक सार्जेंट को रौंद डाला और वो बड़े आराम से केस में क्विट हो गया। अभी आपके सामने वो औरत क्या बात कर रही है, 2 बच्चे हैं, अभी बच्चे और बीवी उसकी मरी साहब की वो रिकवर भी हो गई है और आप नामालूम डाल रहे हैं। फिर उसके बाद जिस तरीके से यहाँ सियासी कैदी कोई होता है, आप उसको पूरी हथकड़ी लगा के और पेश करते हैं, वहाँ पर बड़े मदद ना हथकड़ियाँ लेके जा रहे हैं और 12 दिन के रिमांड में सबको क्लियर कर देंगे। तो ये बहुत ही अनफेयर है, बहुत तकलीफ दे है कि गरीब लोग, क्या वो पाकिस्तानी हैं? क्या पाकिस्तान पे ब्रिटिश गवर्नमेंट की हुकूमत है कि वो अवाम को इस तरीके से देखते हैं? यहाँ पर चीफ मिनिस्टर सिंध के वहाँ बलूचिस्तान का IG का बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि इंसाफ नजर आना चाहिए, पुलिस को बिल्कुल प्रॉपर तरीके से कार्रवाई करनी चाहिए, इमीडिएटली FIR काटनी चाहिए और उसके बाद एक्शन करना चाहिए। ठीक, नसीम सिद्दीकी साहब, आपके ख्याल में लवाहिकीन को इंसाफ मिल सकेगा? देखिए, लवाहिकीन को क्या इंसाफ मिल सकेगा, पूरे बलूचिस्तान को इंसाफ मिलना चाहिए। इस पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है, मादनियात है, वहाँ पे सुई गैस वहाँ से निकलती, लेकिन आप उनको क्या देते हैं? मेरे ख्याल से जितनी फैसलाबाद शहर की आबादी इतनी पूरे बलूचिस्तान की आबादी है। एक तो आप उनके हकूक़ नहीं देते, ऊपर से जिस तरह वडेरे और वहाँ पर इन लोगों के साथ सलूक करते हैं, मेरे ख्याल से उनको इंसाफ मिलना चाहिए, बिल्कुल मिलना चाहिए। जो चीज़ें देखने को मिल रही हैं बड़ी ही अफसोसनाक है, उनको इंसाफ भी मिलना चाहिए और उनको एक इंसानों वाली ज़िंदगी बसर करने के लिए मौके फराम होने चाहिए। आप देखें कि वहाँ पे निजी जेलें बनी हुई हैं, ये एक आध वाक़या सामने आता है तो लाज़मी बात है मीडिया पे कोशिश करते हैं कि उसको हाईलाइट करें, कुछ लोगों को इंसाफ भी मिल जाता है, लेकिन पूरे बलूचिस्तान के अंदर एक ऑपरेशन होना चाहिए और ये जितनी निजी जेलें हैं वहाँ से ख़त्म होनी चाहिए और उनको इंसाफ भी मिलना चाहिए और उनके जो हकूक़ बनते हैं उनको वो भी मिलना चाहिए। वो भी पाकिस्तान के शहरी हैं, उन्होंने भी पाकिस्तान बनने में वही कुर्बानियाँ दी जो बाकी लोगों ने दी, तो जो पाकिस्तान के बाकी शहरियों को हासिल है फैसिलिटीज वो उनको भी मिलनी चाहिए, उनको भी मिलनी चाहिए। जुनैरा, क्या लगता है ये मामला मंतकी अंजाम तक पहुंचेगा या फिर दीगर बहुत से मामलात की तरह ये मामला भी ताकत की नजर हो जाएगा?
डेफिनेटली कोई मंतकी अंजाम तो नहीं नज़र आएगा, और अगर सिर्फ लोगों को दिखाने के लिए कुछ नज़र भी आया तो इतने ताकतवर लोग हैं, बाद में फिर दोबारा उस फैमिली के साथ जो होगा कि हाउ डेयर दे टॉक अबाउट इट, उनकी हिम्मत किस तरह हुई है, वो मीडिया पे गए और उन्होंने वडेरे के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई है, तो वो तो कभी भी सिक्योर नहीं होंगे, बल्कि ये पहले से ज़्यादा मुश्किल में आएंगे ये लोग। यूरोप में बाहर किसी भी मगरबी ममालिक में आप किसी मॉल में चले जाएं, उनके रेस्ट रूम्स में चले जाएं, वहाँ पे अंदर एड्स लगे हुए होते हैं, इसके ऊपर लिखा होता है कि इफ़ यू आर फेसिंग स्लेवरी, उसको बर्दाश्त ना करें, प्लीज़ रिपोर्ट इट टू दिस नंबर। मकसद ये होता है कि इन जगहों पे जो रेस्ट रूम्स में जब लोग जाते हैं, तो अगर वो वहाँ पे कोई ऐसी इंफॉर्मेशन जो हमसे शेयर करना चाहें, किसी ने उन पे इन्फ्लुएंस रखा हुआ हो और उनको ज़बरदस्ती अपने घरों में रखा हुआ हो, तो हमें बताएं, हम आपको छुड़ाएंगे आके। तो वो स्लेवरी के उस लेवल पे हैं कि वो घरों से लोगों को आज़ाद करा रहे हैं। हम अभी तक स्लेवरी के उस लेवल पे हैं कि हमने अपनी सब जेल्स बनाई हुई हैं और हमारे मिनिस्टर्स ने बनाई हुई हैं। तो इससे अंदाज़ा कर लें कि क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। सही। मुजम्मिल साहब, क्या लगता है मुल्ज़िमान को सज़ा मिलेगी अपने किए की? नहीं, एक तो हमारा अदालती निज़ाम बहुत कमज़ोर है। आप बलूचिस्तान की बात करते हैं, मैं कहता हूँ ऐसा वाक़या पंजाब में हुआ हो तो हमारे पंजाब जो बहुत ही अर्बनाइज समझा जाता है बलूचिस्तान की निस्बत, वहाँ ऐसे मुलज़म बच जाते हैं। और वहाँ सिंध में, कराची में जोखियों से लेके बहुत सारे वाक़यात हैं कि ताकतवर जो है वो मज़लूम से सुलह करके सज़ा से बच जाता है। और हमारे यहाँ ये जो कसास दियत का जो एक कानून मौजूद है, जिससे फिर आप जो है सुलह कर लेते हैं और उस सुलह के नतीजे में बहुत कुछ हो जाता है। और बलूचिस्तान में तो जिरगा और उसके नतीजे में भी सुलह हो जाती है। तो मुझे नहीं लगता कि पाकिस्तान का जुडिशल सिस्टम इतना मजबूत है कि वो ऐसे लोगों को कोई सज़ा दे सके। ये कॉस्मेटिक्स है, जुडिशल सिस्टम है जो मेरा मतलब है कॉस्मेटिक कामों में लगा हुआ है, सू मोटिव बेंच फिक्सिंग में, बेसिक जो ह्यूमन राइट्स के काम हैं करने वाले, मतलब चीफ जस्टिस साहब इस पर सू मोटिव ले लेते हैं ना तो बड़ा ही काम बात हो जाती है। वहाँ मरी कबाइल पूरा सड़कों पे बैठा है, लोग बाजियाब नहीं हो रहे, वो इस पर सू मोटिव ले लेते तो ज्यादा नेकी मिल जानी थी उनको। और आपके ख्याल में इस मामले पर चीफ जस्टिस को इसको नोटिस लेना चाहिए? आपका पॉइंट आ गया। नाज़रीन, इसी के साथ मुझे और मेरे मेहमानों को दीजिए इजाजत। अल्लाह के बाद।